السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امیر المومنین سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کا تاریخ پس منظر یک محرم الحرام بہت ہی زبردست بیان جزاک اللہ آج سے تیرہ سو چوراسی برس قبل تقریباً آج کے دن حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ پر قاتل عالہ حملہ ہوا تھا اس لیے کہ بعض روایات میں چھبیس دلحج کا تعین ہوا ہے اور بعض میں الفاظ یہ آئے ہیں کہ ذو الحجہ کے چار دن باقی تھے جس دن کے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر یہ قاتلانہ حملہ ہوا حج سے واپسی کو ابھی چند ہی دن ہوئے تھے اور اسی سفر حج کے دوران حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک موقع پر زمین پر لیٹ کر اور ہاتھ آسمان کی طرف پھیلا کر اللہ سے دعا کی تھی کہ پروردگار میری ذمہ داریاں بہت بڑھ گئی ہیں اب میرے اضاء میں ضوف ہے میں کمزوری محسوس کر رہا ہوں رعیت بہت بڑھ گئی ہے جس کی ذمہ داری ہے تو مجھے تو اپنے پاس بلا لے اور اٹھا لے اس سے پہلے کہ میں اپنی ان ذمہ داریوں کے بارے میں مصول بن جاؤں اور ان کا حق ادا نہ کر سکوں تو روایات میں آتا ہے کہ اس کے بعد چند ہی دن اس دنیا میں انہوں نے بسر کیے ہیں اس کے بعد یہ قاتلانہ حملہ ہوا تین دن آپ زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا رہے ہیں ابو لولو فیروز ایک مجوسی ایرانی غلام تھا حضرت مغیرہ ابن شعبہ کا رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عمر نے خاص قاعدہ بنایا ہوا تھا غیر مسلموں کے مدینے میں داخلے پر پابندی تھی حضرت مغیرہ ابن شعبہ نے خاص طور پر سفارش کر کے حضرت عمر سے اجازت حاصل کی ابو لولو فیروز کے لیے کہ اسے مدینے میں آ کر کام کرنے کی اجازت دی جائے اس لیے کہ وہ بہت سے فنون سے واقف ہے حضرت عمر نے اجازت دے دی چند دنوں کے بعد وہ فریادی بن کر حاضر ہوا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی خدمت میں کہ میرے آقا جو ہیں حضرت مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ وہ مجھ سے بہت زیادہ ٹیکس وصول کرتے ہیں یعنی یہ معاملہ تھا کہ جو غلام ہوتے تھے وہ اپنا کام کرتے تھے لیکن اپنی آمدنی میں سے ایک حصہ وہ اپنے ان آقاؤں کو دیتے تھے کہ جن کی وہ غلامی میں تھے تو حضرت مغیرہ ابن شعبہ نے جو مقدار مقرر کی دو درہم روزانہ اس پر اس نے احتجاج کیا کہ یہ بہت زیادہ ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے سوال کیا کہ تم کیا کیا کام جانتے ہو جب اس نے گنوائے کہ میں یہ یہ کام جانتا ہوں تو حضرت عمر نے فیصلہ کیا کہ پھر یہ دو درہم روزانہ زیادہ نہیں اس پر وہ بہت غضبناک ہوا حضرت عمر نے بھی اسے ایک فرمائش کی کہ میرے لیے ایک ایسی چکی بنا دو جو ہوا سے چلتی ہو اور وہ آٹا پیسے تو اس نے اسی غصے میں یہ کہا کہ ہاں آپ کے لیے تو میں ایسی چکی بناؤں گا جس کی یاد رہتی دنیا تک باقی رہے اس پر حضرت عمر نے جب وہ چلا گیا تو جو لوگ مجلس میں حاضر تھے ان سے آپ نے فرمایا کہ یہ شخص مجھے قتل کی دھمکی دے گیا ہے لیکن نوٹ کیجئے کہ اسلام نے جو نظام دیا ہے نوع انسانی کو وہ نظام جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا فرمایا اور جیسا کہ میں نے بارہا عرض کیا ہے کہ اگر اس کو پوری طرح شباب میں دیکھنا ہو لیلین بلوم جسے کہتے ہیں انگریزی میں ایک پھول پوری طرح کھل گیا ہو اگر وہ نظام اس کیفیت میں آپ دیکھنا چاہیں تو وہ در حقیقت خلافت عمر فاروق کا رضی اللہ تعالی عنہ وہ تمام خصائص وہ تمام برکات جو اس نظام میں ہے نظام عدل اجتماعی وہ اپنے نقطۂ عروج پر نظر آتے ہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسی نظام کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ انسان طبعا آزاد ہے اس کی آزادی پر کوئی قدر کوئی بندش بغیر کسی ثبوت کے نہیں لگائی جا سکتی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا ایک واقعہ ہے کہ کسی شخص کو مدینے کے کسی شخص کو کسی شبہ میں گرفتار کیا گیا حضور خطبہ دے رہے تھے کہ ایک شخص نے کھڑے ہو کر کہا کہ میرے پڑوسی کو کس جرم کی پاداش میں گرفتار کیا گیا حضور نے اعراض فرمایا اس کی بات کا نوٹس نہیں لیا دوسری طرف آپ نے رخ کر لیا وہ ادھر پھر آ گیا اس نے پھر سوال کیا تو حضور نے فوراً حکم دیا کہ اس کو رہا کر دیا جائے یعنی یہ کہ اگر کوئی ثبوت موجود نہیں ہے تو معلوم ہوا حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس طرز عمل سے کہ پھر واقعی اس کو گرفتار رکھنا سیری میں رکھنا محبوس رکھنا پھر یہ صحیح نہیں ہے بلکہ اس کو رہا کر دیا جانا چاہیے یہی معاملہ ہمیں نظر آتا ہے اپنی اس آخری تکمیلی شان میں کہ حضرت عمر یقین کے ساتھ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ یہ شخص مجھے قتل کی دھمکی دے گیا اور عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کوئی عام انسان نہیں ہے دس برس سے زائد عرصہ ہو چکا ہے کہ اسلام کی چکی جو چل رہی ہے تو اس کے مرکز جو ہے اس کے جیسے کہ میں نے مثال دی تھی کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب ایک موقع پر فارس کے محاذ پر ایران کے محاذ پر صورت حال کچھ مخدوش ہو گئی تھی تو حضرت عمر نے یہ ارادہ کیا تھا کہ وہ خود محاذ پر جائیں اور مسلمان افواج کی کمان خود کریں تو حضرت علی نے مخالفت کی تھی اور انہوں نے مشورہ دیا تھا اور یہ الفاظ فرمائے تھے کہ آپ کا اپنی جگہ سے ہی جانا یہ تو پورے اس نظام کے درہم برہم کرنے کا سبب بن سکتا ہے اور یہی تشویر دی تھی کہ چکی اسی وقت تک چلتی ہے جبکہ اس کی وہ کلی اپنی جگہ پر قائم رہے تو آپ کی مثال تو اس پورے نظام کے لیے کلی کسی ہے تو دس برس تک وہ چکی جو ہے گھوم رہی تھی اسی شخصیت کے گرد اور کتنے فتوحات کا دائرہ کہاں سے کہاں تک پہنچا تھا اتنی بڑی کوئی سلطنت اس سے پہلے تاریخ انسانی میں کبھی وجود ہی میں نہیں آئی تھی لیکن یہ کہ اس کے باوجود کہ اتنی عظیم سلطنت کے ذمہ دار ترین فرد ہیں حضرت عمر میں حاکم کا لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتا اس لیے کہ یہ لفظ بھی ہمارے اس نظام میں عدل اجتماعی کے ساتھ مناسبت نہیں رکھتا نہ وہ حاکم سے نہ حکمران تھے وہ تو سید القوم خادم ہم کی کامل مثال جو ہو سکتی ہے وہ حضرت عمر فاروق ہے رضی اللہ تعالی عنہ لیکن یہ کہ اس نظام کی ذمہ دار ترین شخصیت ہے حضرت عمر لیکن انہوں نے اپنے حفاظت کا کوئی اہتمام نہیں کیا کوئی باڈی گارڈ کا انتظام نہیں کیا دوسری طرف یہ کہ اس شخص کو قید نہیں کیا اسے مدینے سے شہر بدر نہیں کیا بلکہ یہ کہ چونکہ یقین ہے اس بات پر کہ زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے لہذا وہ ہمیں نظر آتا ہے کہ ایک طرف توکل اس کی یہ شان ہے دوسری طرف فراست کا یہ عالم ہے کہ اس کے اس جملے کی بات آپ نے پالی ہے کہ یہ مجھے قتل کی دھمکی دے گیا ہے تیسری طرف اسلامی نظام میں لوگوں کی آزادی کا جو عالم ہے وہ نمایاں ہو رہا ہے ایک ایسے شخص کو جس کے بارے میں شک ہے اس کو گرفتار نہیں کیا جا رہا اس کے خلاف کوئی قریبی کارروائی نہیں ہو رہی بارہ اس شخص نے چند ہی دن کے بعد فجر کی نماز جب حضرت عمر فاروق ادا کرنے کے لیے آگے بڑھے ہیں اور آپ نے نیت باندھی یہ شخص پہلی صف میں موجود تھا اور اس کا خنجر جو ہے دو دھاری خنجر دونوں طرف اس کے جو ہے وہ دھار تھی اس کو اس نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر جو وار کیے تو چھ بار حضرت عمر پر اس نے پے بہ کیے حضرت عمر گر گئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عبد الرحمن ابن عوف نے مختصر ترین صورتوں کے ساتھ پھر وہ نماز فجر ادا کروائی نماز کا یہ عالم ہے کہ یہ نہیں ہوا کہ وہ درم برہم ہو گیا ہو نظام لیکن یہ کہ چونکہ جیسے کہ میں ابھی یہ لفظ استعمال کر رہا تھا کہ اس وقت جو وہ نظام مملکت تھا یا نظام حکومت تھا اس میں مرکزی حیثیت حضرت عمر فاروق کی تھی رضی اللہ تعالی عنہ اسی طرح اسلام کے نظام میں یہ اقامت سلاد ہے کہ اس کی وہی اہمیت ہے کہ اگرچہ حضرت عمر فاروق زخمی ہو گئے گر گئے لیکن جماعت کا نظام تو درم برم نہیں ہوا ہے نماز ادا کی گئی ہے دو رکتیں جو ہیں مختصر ترین قرآد کے ساتھ لوگوں نے اس کو پکڑنے کی کوشش کی ہے تو اس نے مزید وار کر کے تیرہ افراد کو اور زخمی کیا ایک شخص جب اس طریقے سے بفرا ہوا ہو اور دوسرے لوگ تیار نہ ہو تو صورت حال سمجھ میں آتی ہے ان میں سے چھ حضرات جو ہیں وہ شہید ہو گئے معاملہ صرف حضرت عمر کا نہیں پکڑنے کی جب کوشش ہر طرح سے ناکام ہو گئی تو کسی عراقی شخص کے بارے میں آتا ہے کہ اس نے کوئی کپڑا کمبل وغیرہ اس کے اوپر ڈالا ہے تب وہ قابو میں آیا ہے لیکن پھر اس نے فوراً خودکشی کر دی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے سوال کیا جیسے ہی آپ اس قابل ہوئے کہ سوال کر سکیں کہ میرا قاتل کون ہے جب بتایا گیا کہ وہی ابو لولو فیروز ہے تو آپ نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ اللہ کا شکر ہے کہ میرا قاتل کوئی مسلمان نہیں ہے یعنی جو بات کے بارہ تیرہ برس بعد ہونے والی تھی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کے قاتلین وہ جو بھی آپ انہیں کہے نام نہاد مسلمان تھے کلمہ گو تھے وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھنے والے تھے کلمہ شہادت کو انہوں نے اپنے لیے ڈھال بنایا تھا اس سے جو فتنہ شروع ہوا ہے جس کو میں اس سے پہلے بیان کر چکا ہوں کہ الفتنا کلکبرا سب سے بڑا فتنہ جو ہے وہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت سے شروع ہوا ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر یہ قاتلانہ حملہ ہوا ہے چھبیس یا یہ کہ پچیس چھبیس ستائیس ان میں سے کوئی تاریخ ہوگی چار دن بقایا تھے اب اگر تیس کا مہینہ ہو تو اس کی تاریخ اور بن جائے گی انتیس کا ہو تو بدل جائے گی تقریباً وہ آج کا دن ہی پڑتا ہے اور یہ ہے سنتیس ہجری انتقال ہوا ہے تو پھر تدفین جو ہوئی حضرت سہیب رومی رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں وصیت تھی کہ وہ میری نماز جنازہ ادا کریں اس کی امامت کریں تو یکم محرم الحرام سن چوبیس ہجری کو تدفین ہوئی ہے تدفین کا یہ واقعہ ابھی بڑا اہم ہے اور آپ سب رات کے علم میں ہوگا کہ حضرت عمر نے اپنے سائد زاد عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کو بھیجا حضرت عائشہ کی خدمت میں کہ میری بڑی خواہش ہے کہ آپ کے حجرے میں میں دفن ہو جاؤں جہاں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدفون تھے حضرت عائشہ نے فرمایا اور اس سے جو مقام ان کی نگاہ میں تھا حضرت عمر کا وہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ کس طرح انہوں نے اشار کیا ہے کس قدر ان کے لیے یہ مرحلہ کٹھن ہوگا فیصلے کا کہ اس حجرے میں صرف ایک قبر کی جگہ اور تھی حضرت عائشہ نے فرمایا ام المومنین رضی اللہ تعالی عنہ کہ یہ جگہ میں نے اپنے لیے مخصوص کی ہوئی تھی میں چاہتی تھی کہ میں خود یہاں دفن ہوں اور اس میں کوئی حرج نہیں تھا اس لیے کہ حضور دفن تھے وہاں وہ آپ کے شوہر تھے حضرت ابو بکر دفن تھے وہ ان کے والد تھے لیکن میں عمر کو اپنی ذات پر ترجیح دیتی ہوں لہذا میں اجازت دیتی ہوں کہ حضرت عمر کو وہاں دفن کر دیا جائے جب حضرت عمر کے پاس واپس آئے حضرت عبداللہ ابن عمر اور آپ نے پوچھا ہے کہ کیا جواب لائے اور جواب دیا گیا کہ اجازت ہو گئی ہے تو فرمایا کہ یہ آخری آرزو تھی زندگی کی اللہ کا شکر ہے کہ وہ پوری ہوگی یہ جو حادثہ فاجعہ ہے جہاں تک اس کے تاریخی پس منظر کا تعلق ہے وہ میں نے بارہا بیان کیا ہے اور وہ در حقیقت سمجھ میں آتا ہے فلسفہ انقلاب کی روشنی اگر فلسفہ انقلاب سامنے ہو تو یہ تمام واقعات جو ہیں آئسولیٹڈ ایونٹس کی حیثیت سے پھر سامنے نہیں آتے علیحدہ علیحدہ واقعات اور حوادث نہیں ہے بلکہ یہ کہ ان کے مابین ایک ربط جو ہے وہ سامنے آ جاتا ہے یہی فرق ہے تاریخ اور فلسفہ تاریخ میں تاریخ اپنی جگہ ایک شعبہ علم ہے اور فلسفہ تاریخ اپنی جگہ ایک مستقل فن ہے تاریخ میں واقعات جو ہے وہ پیش نظر ہوتے ہیں اور فلسفہ تاریخ جو ہے وہ ان واقعات کا پس منظر ان کے اسباب و علل ان کے عواقب و نتائج پھر ان کے مابین ربط اور تعلق جو ہے وہ ان کو تلاش کرتا ہے ظاہر بات ہے کہ اس دنیا میں جو حوادث سونما ہوتے ہیں جو واقعات ہیں کوئی نہ کوئی ان کے اسباب کا سلسلہ ہوتا ہے کہ جیسے آپ کو معلوم ہے کہ فساد خون ہے تو پھوڑا کہیں ادھر نکل آیا کہیں ادھر نکل آیا کہیں ٹانگ پہ نکل آیا کہیں کہیں بازو پر نکل آیا تو وہ علیحدہ علیحدہ پھوڑے نظر آتے ہیں لیکن یہ کہ ایک طبیب جانتا ہے کہ در حقیقت یہ ایک ہی مرض ہے جس کا کہ یہ ظہور ہو رہا ہے سبب ایک ہے یہ سلسلہ اندر جو ہے جڑا ہوا ہے تو میرے بھائیو بزرگوں میں نے تو یہ بیان سنا مجھے تو بہت ہی پسند آیا کیونکہ اسلام کا کام کرنا بہت ہی ایک اچھا روایت ہے تو آپ لوگوں کی کو بھی چاہیے کہ دین اسلام کا کام بھر کر کرنا چاہیے جس طرح علماء نے کیا ہے اگر آپ لوگوں کو یہ بیان اچھا لگا تو ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب کیجیے